بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا نحن نحیی ونمیت وإلینا المصیر یوم تشقق الارض عنہم سراعا ذلك حشر علینا یسیر نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید. یقیناً ہم ہی زندہ کرتے ہیں اور ہم ہی مارتے ہیں، اور باز گشت بھی یعنی دوبارہ لوٹنا بھی ہماری ہی طرف ہے. اس دن زمین ان پر سے تیزی سے پھٹ جائے گی، اور یہ حشر کر دینا ہمارے لیے آسان ہے. حشر یعنی سب کو دوبارہ اکٹھا کرنا، محشور کرنا، یہ ہمارے لیے ذالک حشر، یہ تمہارا حشر ہے، علینا یسیر، یہ ہمارے لیے بہت آسان کام ہے. جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ہم سب سے زیادہ جانتے ہیں، یعنی رسول اللہ کو تسلی دی جا رہی ہے. توجہ سے سنیے گا، چونکہ رسول اللہ کو تکلیف ہوتی تھی، نرم دل والے تھے. ایک مخلص ہو، آپ دیکھیں ایک باپ ہو بہت ہی سمجھدار، بہت ہی اپنے اولاد سے پیار کرنے والا، اور بیٹا جو ہے وہ کسی گندی صحبت میں پڑھ کر نشے پہ لگ گیا ہو یا بہت بری طرف جا رہا ہو جہاں پہ اس کی ہلاکت ہو، جرائم پہ لگ گیا ہو، باپ اسے سمجھائے اور وہ باپ سے بدتمیزی کرے، باپ کو کتنی تکلیف ہوگی. خدا سے وہ دعائیں کرتا ہو کہ یا اللہ میرے بیٹے کو بچا لے، میری اولاد کو بچا لے، اور وہ پیار سے بیٹے کو سمجھائے، بیٹا آگے سے بدتمیزی کرے گا، ابا تو پاگل ہو گیا، مجھے مت تنگ کر، میں تیری بات نہیں سننی، تو باپ کو کتنی تکلیف ہو. تو لہذا یہ اللہ نے بار بار رسول اللہ کو تسلی دی ہوئی، اور کیا فرمایا، نحن اعلم بما یقولون، ہمیں سب سے زیادہ پتہ ہے جو یہ باتیں کر رہے ہیں. وما انت علیہم بجبار، اور آپ ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہیں. آپ زبردستی، آپ کو پیغام دینا ہے بس، زبردستی نہیں کرنی آپ نے ان کے ساتھ کہ حتماً قبول کرو اس کو. اور یہ آخری حصہ اس آیت کا، آخری آیت ہے سورۃ قاف کی، خوب توجہ سے سنیے، رسول اللہ سے کیا کہا جا رہا ہے، فذکر، پس آپ نصیحت کریں. کس چیز سے نصیحت کریں؟ بالقرآن. یہ جو قرآن ہم نے آپ کو دیا ہے، اس قرآن سے ان کو نصیحت کیجیے، یعنی اس قرآن کی آیات ان کو سنائیے. آج کتنا رائج ہے آیات قرآن پڑھا جانا ہمارے معاشرے میں، آیات قرآن کا معنی ترجمہ پڑھا جائے، سمجھا جائے، اور ان عقلوں پر ماتم جن کو شک ہے کہ ترجمے میں ثواب ملتا ہے یا نہیں ملتا. قرآن کہہ رہے، یہ قرآن میں غور کیوں نہیں کرتے، ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں. یہ سمجھتے ہیں غور کرنے کا ثواب ہی کوئی نہیں، غور تب کریں گے نا جب سمجھیں گے، ٹھیک ہے نا. تو پوچھتے ہیں اردو میں ہم پڑھیں تو ثواب ملے گا؟ سبحان، اردو میں ہی آپ کی ہدایت ہوگی نا، یا تو عربی سیکھیے جیسے انگلش کا شوق ہے، یا تو اتنی تڑپ ہے تو پھر سیکھیں اس کو. مولا کائنات کا فرمان ہے، روایت ہے، لا خیر فی قراءت فی عبادت لیس فیہا تفقہ. اس عبادت میں کوئی خیر نہیں ہے جس میں سمجھ نہیں ہوتی. ولا خیر فی قراءت لیس فیہا تدبر، اس قراءت میں کوئی خیر نہیں جس میں تدبر ہو ہی نہ. اس لیے قرآن نے کہا کہ جو تدبر نہیں کرتا اس کے دل پہ تالا پڑا ہوں. اس کے باوجود عجیب و غریب میں کہا کرتا ہوں، دوبارہ یادانی کروا دوں، توجہ فرمائیے گا، جس نے یہ سورت پڑھی اس کو اتنا ثواب ملے گا. میں آپ کو ایک کتاب دوں، قرآن کی بات کو ذرا سائڈ پہ کر دیجئے، میں آپ کو ایک کتاب دوں جو چائنیز زبان میں لکھی ہوئی ہو، اور میں کہوں آپ اس کو پڑھیں تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے نہ سمجھو، جنہوں نے یہ احادیث فرمائی تھی وہ عرب تھے، جو سنتے تھے سامنے بیٹھ کے وہ بھی عرب تھے،
نہ سمجھنے والا تو پتہ نہیں کس نے شوشہ چھوڑا ہے, کس نے چھرا مارا ہے پشت میں مسلمانوں کی, جس نے کہا بغیر سمجھے لگے رہو. چھینا ہے قرآن کو تاکہ قرآن کے خلاف جو باتیں کی جاتی ہیں پبلک کو پتہ ہی نہ چلے, جو مرضی ان کو کھلا دو. وہ جو فرما رہے تھے کہ جو اس کو پڑھے گا یہ ہوگا, تو وہ اس لیے فرما رہے تھے کہ پڑھے گا تو پھر اس پہ عمل بھی کرے گا, یہ اللہ کی ہدایت ہے. یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے, فذکر بالقرآن, اے رسول قرآن سے نصیحت کیجئے. کس کو؟ من یخاف وعید, جس کو اس قرآن میں جو اللہ نے دھمکیاں دی ہیں نافرمانوں کو, جو ڈرتا ہے اس سے اس کو قرآن پیش کیجئے. جو ڈرتا ہی نہیں ہے وہ نہیں سنے گا, جو ڈرتا ہی نہیں ہے, جس کو جو ایمان ہی نہیں ہے, ایمان والا ہی ڈرتا ہے, ایمان والے ہی روتے ہیں آیات کو پڑھ کر تنہائی میں اللہ کی بارگاہ میں, روتے ہیں کہ خدایا ہمیں اس کا شکار نہ کرنا. رسول اللہ پر کتنی مصیبتیں ان کفار اور مشرکوں نے اور پھر منافقوں نے, روتے ہیں آنکھوں میں آنسو آتے ہیں ان کے, پتھر نہیں ہوتے کہ ان کو آنسو ہی نہ آئے. فرمایا یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں ہم اسے سب سے زیادہ جانتے ہیں اور آپ ان پر زبردستی کرنے والے نہیں ہیں, بس آپ اس قرآن کے ذریعے اس شخص کو نصیحت کریں جو ہمارے عذاب کا خوف رکھتا ہے. ہمارا تو خوف ہی نکال دیا گیا, تمہاری تو جنت پکی ہے, تمہارے تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا, تمہیں تو جنت میں دوزخ میں لے کے جا رہے ہوگے, آگے سے کہا جائے خبردار یہ ہماری پارٹی کا بندہ ہے اس کو لے جاؤ جنت میں, جیسے اللہ سے بغیر پوچھے فرشتے دوزخ میں لے کے جا رہے ہوں. اللہ کے ڈیسیجن کے بغیر فرشتے, جو کہ خلاف قرآن ہے, اللہ کے حکم کے بغیر کچھ بھی نہیں کرتے. لا یسبقونہ بالقول, بات بھی پہلے نہیں کرتے اللہ سے. عجیب و غریب داستانیں درست کر لی ہیں, اور قبول وہی کرتا ہے, میں بار بار کہتا ہوں کہ جس نے یہاں سے نہیں لیا اور اس کی سزا ہے, جس نے قرآن کو نہیں لفٹ کرائی اس کی سزا ہے کہ وہ اسی قسم کی باتوں اور افسانوں میں الجھا رہے. صدق اللہ العلی العظیم.